بسم الله الرحمن الرحيم. ما بعد نحمده ونصلي على رسوله الكريم. ما بعد، قال الله تعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفهمون. بہت زبردست کیا ہے انہوں نے، بہت ہی عالی. اللہ تعالیٰ اس کے مطابق ہم لوگ کا حال بنا دے، کچھ چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، حال بنانے کی ضرورت ہے. سب کچھ کرتا رہے، لیکن حال اللہ سے متعلق رہے، تعلق. بہت بڑی بات ہے، بہت بحث کر رہے ہیں جس نے کہا کہ فکر کو متعلق رکھنے سے اپنے کو بچاؤ، رسک سے نہیں. فکر رسک میں ایسے گم ہو جاؤ کہ خدا کا تصور ختم ہو جائے، یہ نہیں. ذکر کر دینا شیخ گلشا کا، خوردن برائے زیستن و ذکر کر دینا تو موت خود کی زیستن البہر خوردن است. گلشا لے آیا ہوں میں وہاں تھانی نے، اس کو بہت تعریف کیا گلشا کی. میں نے کہا تھا نا کس کو ضرورت ہے، میں نے لکھ دیا کہ وہاں تھانوی نے گلشا کی تھی، اب چھوڑ دیا گلشا. گلشا اس لیے سے علوم تصوف سے بالکل دور ہو گئے. ہمیں تعریف کیا، میں نے پڑھا کل ہی پڑھا، تو میں تو بیان ہی کرتا رہتا ہوں بغیر پڑھے. ہم نے بچپن سے سنا تھا مولانا، گلستان سے آدمی یا تو آدمی ولی ہو جاتا ہے یا بادشاہ ہو جاتا ہے. بچپن شاید پارٹی پڑھے گئے تبھی دارالعلوم مئو میں پڑھا میں نے. گلستان ایسی کتاب ہے، میں نے دیکھا تھی اتنی موٹی ہے. وہ دیر تک بہت بزرگوں نے تعریف کیا گلستان کی، خود علامہ شبلی نے اس کے بہت لکھا اس پر گلستان پر. لیکن علوم کا مجموعہ ذخیرہ ہے، پھر کوئی کتاب لکھا، کوئی کتاب ایسی نہیں لکھی گئی ہے علوم و حکمت میں. گلستان اللہ تعالیٰ ہم دونوں کو اس کو پڑھنے، فارسی پڑھیں گے تب سمجھیں گے. تو مجھے شیخ نے فرمایا کہ فکر متعلق ہونے سے بچا، اپنی فکر کو سب سے زیادہ اس کے بعد میں آ رہا ہے، غیر اللہ سے فکر سے متعلق کرنے سے اپنے کو بچاؤ. فکر اللہ کی رکھو. اللہ میں انی ذلیل فاذنی، اللہ میں انی فقیر فارزقنی. ایک تھے سید صاحب، ڈاکٹر ہو گئے تھے، شامل اس وقت تھے. مرا محمد عیسیٰ صاحب مرید خلیفہ بھی تھے، بہت کلکٹر ہو گئے تھے، برطانوی کلکٹر ہو گئے سید. آئے کہا بہت پریشانی ہے حضرت، کہا آپ کہتے تھے نا کہ یہ سب چیز ٹھیک نہیں ہے اس طریقے میں. کلکٹر یہ دعا پڑھ گئی، اللہ میں انی دلیل پید دیا. کلکٹر کہا میں دلیل، اجم نبی کہتا ہوں دلیل کو ذلیل، جبکہ اللہ نے اسی کے لیے فرما وللہ عزت ولرسول وللمؤمنین. تب بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہا ہے اللہ میں انی ذلیل فعزنی، اللہ میں انی فقیر فارزقنی. یہ اللہ کو پسند ہے ہمارا نا.
یہ پسند ہے اللہ کو. اپنے کو اللہ کے دربار میں ذلیل بنا کر کے ہم کچھ نہیں ہیں اللہ لا الہ الا اللہ میں. کی وقت یہی ہے کہ بندہ اپنی نفی کرتا ہے بلکہ سارے عالم کی نفی کر دیتا ہے لا الہ لا مقصود الا اللہ. دو جہت اس کی ہے, لا معبود الا اللہ شرک جلی کی نفی ہے, لا مقصود الا اللہ شرک خفی کی نفی ہے. کوئی مقصد ریا میں مقصود دنیا ہے اور شرک میں مقصود دوسرا معبود ہے, اس وجہ سے کی اہمیت. لا معبود الا اللہ معبود ہے. وہاں مقصودیت کی نفی ہے, اسی وجہ سے ان یسیرت ہے وہ بھی ایک قسم کا شرک ہی ہے کہ مقصودیت میں شریک, یہ بھی ایک قسم کا شرک ہے. ان یسیرت ہے شرک. حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے ہیں چھوٹی سی ریا بھی شرک ہے. ان یسیرت ہے شرک. سیدنا عبدالقادر جیلانی کے مکتوبات میں بہت زیادہ اے مشرکو اے منافقو. یہاں بہت بڑے عالم تھے, بانی نظر میں شروع کے دادا تھے مولانا محمد حسین. حضرت دونوں کے پوتے محمد. حضرت اس رنگ قاری جی رانی یا مشی کوئی منافع کیوں کر دے. تو اس کی تعریف ان یہ سی رہا ہے کہ ہمارے اندر شرک ہے ریا ہے تو شرک مشرک بہت اہم تھا. ان کے مرفوضات دیکھیے سمجھیے کہ ہم تو سب مشرکین تھے. وہ تو اتنا مشرکین کی نفی کرتے ہیں اور انہیں کو شریک بنانے ہیں خدا کے لوگ. عظیم بات, وہ تو شرک سے اتنا بڑھ رہے ہیں اور انہیں کو انہیں شریک یا کاری ہے جائز ہے بھی بدلی نہیں ہے. ماں عالم گورکھپور ہی کے واقعہ گئے تو وہاں اس کا بیان کیا شیخ پرویشور. لوگوں نے پسند نہیں کیا, ہم کو یاد آتا ہے سب بھی رہتی تھے بڑے بھی شیخ اصغر اس کو کہہ سکتے ہیں. شیخ کا نام تو آئی گیا بچا مارا چلے. فکر کو متعلق کرنے سے ہوتا کسی چیز سے متعلق اللہ سے. اللہ ہم لوگوں کا یہی حال, لا الہ ہمیں یہی ہے. ہم بھی لا الہ الا اللہ کہتے ہیں. نبی نے بھی کہا, موسیٰ علیہ السلام پوچھا اللہ ہم کو کوئی ذکر بتائیے. نبی ہے موسیٰ علیہ السلام کہو لا الہ الا اللہ کہے تو سب کہتے ہیں. کہتے سب کے کہنے کہنے میں فرق. ایک بزرگ مجھے مشہور ہے, مشہور کا معلوم ہے لا الہ جو کہتے تھے تو یہ اڑ جاتا تھا. لا الہ لا الہ میں الہ بھی نہیں کا مطلب یہ کہ معبود بھی نہیں اور مقصود بھی نہیں. میرا بدن بھی مقصود لا الہ قدم. اور جب کہا الا اللہ تو آگے کہیں سنے نہیں ہوئے. یہ بزرگ کہتے رہتے ہیں سب بات لا الہ میں لا الہ ہمارا وجود بھی معبود نہیں ختم. لا الہ قدم جب کہا الا اللہ آگے. یہ توحید کو راسخ کرنے کے لیے سب چیز ہوئی. وحد اللہ فإن توحید راس الطاعة. وحد اللہ معمولی چیز ہے, توحید اختیار کرو. وہ کتاب ارشد جو عرب کی کتاب ہے ارشد و قواعد جو تذکرۃ النفوس, سب سے پہلے توحید کا مسئلہ بیان دیکھ لیجیے گا ہے نا. سمجھ میں نہیں آتا انہوں نے عرب ہے دس اصول ایسے لکھیں کہ واقعی مولانا کامل ہو جائے آدمی. ہم لوگوں نے اس کا عربی میں ہم لوگوں نے ترجمہ کیا ہے سب کہتے ہیں لوگ مل کر کے. اس میں مجھے شیر ہے سب واحد اللہ فإن توحید راس اللہ. ہم لوگوں کو اسی سے مجھے سے تسلی ہو سکتی ہے. راحت میں بھی یہ توحید ہی یہ نسبت بچاتی ہے اور کلفت میں بھی راحت میں بھی راحت میں انہما کو منع کرتی ہے. الفت ہے اس میں بھی دوسری طرح کے تو ہم تو نہیں ہے دنیا کا کاروبار. اللہ ہم سب لوگوں کا یہ حال بنا. توحید وحد اللہ فإن التوحید راس الطاعات.
ہو جائے گا. جو سے شیطان زیادہ توحید کے خرابی جیو میں لگاتا ہے, شرک ہے توحید کے خراب. جو لوگ نماز روزہ بہت کرتے ہیں وہ بھی شرک میں مبتلا ہے, کہتے ہیں یہ نہیں چھوڑیں گے. ایک عورت تھی, آپ نے کہا کہ ہم سنت کے اسی لیے کہتے ہیں دو رکعت نماز واسطے رسول اللہ کے. میں نے کہا واسطے, ان کا مطلب یہ نہیں تھا, وہ کہا سمجھے دلا. میں کہا واسطے نے کہ سنت رسول تو کہا, واسطے رسول کی سنت کے واسطے تو اللہ کے رہے گا, وہ اصلی کا لفظ ہے. بہرحال شیخ نے کہا کہ فکر متعلق ہونے سے بچا, یہ جملہ فکر نہ کرو, فکر ہی غالب آتی ہے, نیند اڑا دیتی ہے, راحت ختم کر دیتی ہے. کوئی فکر ہو ہماری حضرت کا واقعہ ہے. بول گھڑی آئی, ایک بزرگ تھے ایسا دیکھا, ان کو دیکھتے ہی رہے صبح تک. دیکھا کہ اب یہ کیوں دیکھ رہے ہیں, رات گزار دیا, فکر ہو گئی کہ ہماری عمر جلدی گھڑی کٹی چلی جائے. لکھا ہوا ہے کہ جب لڑکا بڑا ہوتا جاتا ہے تو ماں باپ خوش ہوتے ہیں, لیکن وہ نہیں سمجھتا کہ اس کی عمر گھٹ رہی ہے. اگر 100 سال کا بھی لڑکا ہے تو ایک دن بھی گیا تو ایک دن گھٹے, خوش ہونے کی بات نہیں, وہ تو گھٹ رہا ہے نا, منطقی بات ہے. اگر گھٹ رہی ہو عمر غفلت میں تو واقعی ہو انتہائی افسوس. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے انفاس کے حفاظت کریں, انفاس سانسوں کی حفاظت. پاس الفاظ جو ہے وہ یہی ہے کہ اپنے سانسوں کی حفاظت کرو. اور گلسہ ہی میں ہے کہ ایک سانس میں دو شکر واجب ہے, گلسہ میں ایک سانس میں دو شکر. صحیح ہوا, صاف ستھری ہوا گئی, نعمت آئی, شکر ادا کرو. اور وہ نکل گئی, یہ دوسری شیخ سعدی نے لکھا ہے, کسی نے کہا تھا یہ ایک سانس لینے میں دو شکر واجب, ہوا کا اندر پہنچ جانا یہ شکر, پھر نکل جانا اس کا تب تو دوسری ہوا جائے گی. توحید وحد اللہ فإن التوحید لا سلطان. اللہ تعالی جس کے ساتھ ہمت اس قدر متوجہ ہو اس میں استغراق کی نوبت آ جائے, یہاں تک کہ اور کسی کی گنجائی نہ رہے, یہ وہ حالت ہے کہ دوری کا مجیب اللہ کے رزق سے ایسا متعلق ہو جائے گا ہر آن وہی رزق. امام تھانوی کا ترجمہ. اس کے درس کی ضرورت ہے کہ نہیں, تو بنیادی چیز ہے ایمان, ایمانیاتی ہے. ہمیں لوگ توجہ نہیں ہوتا دوسرے کیا کہ وہاں معلوم ہوگا. بہت دن سنا اللہ تعالیٰ کا ایک آدمی گیا, موت کے بعد وفات کے بعد اللہ نے پوچھا میرے پاس کیا لائے, کہا آپ کو کس عمل کو کہوں, وہی عمل. تو کہا سب سے اچھا عمل تو توحید تھا, اب وہ آسان بھی. کہا میں توحید آیا ہوں. تو کہا ہے بہت مشہور ہے یہ. تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے جو تم نے دودھ پیا تھا, یہ پوچھا کہ اس کے بعد درد ہو گیا, تو تم نے کہا کہ دودھ پینے کی وجہ سے درد ہوا, یہ تو ہے کہ اس عمل کو بھی پسند آئے بچی بچی. بہرحال یہ چیزیں بھی ہیں توحید. تو مجھے بہت تعجب ہوتا تھا, لیکن توحید کے یہ بھی ذکر کر رہے ہیں بہت. اشرط و قواعد جو تزکیۃ النفوس, اس کا پہلا نمبر جو ہے اس کا ہے توحید کا.
बहुत अच्छी किताब है, दस दुर्गा जब भी कह दिया अल्लाह कौन पढ़ता है, फिक्र माश वही लिख रहे हैं, ऐसा घेरे हुए कि फिक्र खुदा की कोई नशी नहीं कल में कहा नहीं कपल अल्लाह फिक्र माश में इस कदर मुतवजह हो कि उसमें इस चक्रा की नौबत आ जाए मुनासिब नहीं, इस चक्रा फिक्र की नफी नहीं करना है, फिक्र तो होगी इस्तकराक नहीं होना चाहिए, गुलू नहीं होना चाहिए, ये कभी नहीं सुना है अजय से खोला थी मिला जो कि मुझे यहां तक फिक्र गालिब हो जाए कि किसी शय की गुंजाइश न रहे, बस वही है जो कुछ है, और ये वो हालत है कि दूरी दूरी की मुझी अल्लाह से दूरी, मैं इधर मुतवजह तो आपसे गफलत हो गई नहीं, इधर मुतवजह इधर से गफलत, लिखा बयान सारे से मुतवजह रहा करो ताकि किसी को शिकायत ना हो, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामूलात में लिखा है कि अपने मुआजा से सबको मुशर्रफ फरमाते थे, यानी कि गर्दन झुकाया था बस है ना, है हुजूर की खुसूसियात में से कि आप मुआजा में सबको शरीक करते थे, यानी कि एक तरफ आ सुन्नत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और ये वो हालत है कि दूरी की मुझी में अल्लाह से अल्लाह हम लोगों को क्या कहूं, और नूर वसाल को तारीख कर देती है, नूर वसाल को तारीख अल्लाह होगा रास्ता तारीख हो गया, ठोकर कब लगती है जब इधर मुतवज ठोकर लगाती है तो क्या कहा जाता है, देखे चलो बांग्लादेश में 40 लाख 40 हजार आदमी मारे गए थे आलिम तकरीर करने गए, कहा देखो ये नया मामला नहीं, होते ही रहता है, लेकिन ताज्जुब की बात है कि उसके बाद भी आंख खोल के ये नहीं देखते कि ठोकर कहां से लग रही है, ठोकर गिर का बार बार गिर रहे हैं, देखो जमीन में क्या चीज है कि तुम गिर रहे हैं, ठोकर को नहीं देखते, ये देखते कि मालूम है कि हम लोगों का कसूर है, ठोकर जो लग रही है बहुत उनके बयान दिया करने दिन बयान किया लाखों आदमी बन बार बार जो ठोकर लग रही है हमको देखो तो क्यों लग रही है, ये मतलब अल्लाह से गफलत ये मतलब हम सब लोग और ये वो हालत है दूरी की मुझी में अल्लाह से दूरी हर वक्त उसमें मुस्तकर रहोगे और नूर ये मुझे बहुत अच्छा है नूर वसाल को तारीख कर देती है, चलते चलते अंधेरा हो गया, मुनाफिकीन के बारे में ही आया है जब रोशनी गुल हो जाती है थोड़ी देर की है ही नहीं, थोड़ी देर चलते हैं घूमेंगे वही ठिठक के रह जाते हैं, जब ईमानी कुछ चीज आई रोशनी मिली चले फिर नफा का गड़बा हुआ अंधेरा हुआ फिर वही हरा के जहन्नम पहुंच गए, इन सब कुछ ही लोग सुनने वाले के दिन लोग हमारा था कहने वाले एकात्र रहेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह ताला ऐसे आम करते इन मरामी को बयान करना भी जरूरी, अपने ही लोग नहीं सुनते मुझा के क्या कह रहे हैं, सब मुझ तक नहीं है इसे वलूम है इतने में कितने वलूम है कभी सुना हमने इसे बयान में सुना साल भर से सुन रहे हैं नहीं, लेकिन मजमून अब तक नहीं आ गया था नूर वसाल को तारीख कर देती है, रास्ता चल रहा है बत्ती गुम हो गई वही ठहर जाता है आदमी जो मरती है, हमको ये लग बहुत अच्छा लगा मुझे अभी देखा कभी हमने भी देखा नहीं थे
اور نور وصال کو تعریف کر دیتی ہے. پہنچنے کا جو نور تھا جس کے ذریعے پہنچتے جاتے جاتے گول ہو گئے, محبوب حقیقی موجود تاریخی کو ایسے وہاں تک پہنچ نہیں سکا. دو چار ہاتھ جب کے لبے بام رہ گئے. نور وصال کو تاریخ کر دیتی ہے. یہ وہ حالت ہے کہ نوری کی منی میں, اور بابا نے بلند کہتی ہے کہ اس حالت والے کا قلب نوری یقین سے اجڑا ہوا ہے کہ آئے گا ہمارے پاس. آواز بلند کہتی ہے کہ اس حالت والے کا قلب نور یقین سے اجڑ گیا ہے. حضرت تھانی تو اجڑ گیا ہے اور قوت و تمکین سے مفلس ہو گیا ہے. قوت اور تمکین سے تمکین میں قدرت ہے, قوت اور قدرت تمکین ترجمہ کریے. قوت و تمکین سے مفلس ہو چکا ہے یہ شخص, یہ نہیں بول سکتا ہے. سب ہم لوگوں کے لیے بھی بجا اللہ ہم لوگوں کے دل کو اس طریقے پہ لے جائے. کوئی مشکل نہیں, بس سوچے تو آدمی تو اس لیے کوئی دل ایسا نہیں جاتا تھا کہ آپ لوگ کس لیے یہاں رہتے ہیں. کہا ہو سکتا ہے کہ آدمی کسی جگہ ہے ان کو احساس بھی نہ ہو کہ ہم یہاں کیوں آئے, کس لیے آئے, کیا مقصد ہے. نہیں مان اس کی مثال دیتے تھے کہ ایک شتربان تھا مکہ مودہ میں, حاجی آتے تھے جاتے تھے, اسی سے کھاتا تھا پیتا تھا. کسی سے پوچھا ہوتا ہے کہ یہ لوگ جمع کیوں ہوتے ہیں یہاں, اس کو یہ نہیں مانتا کہاں پی رہا تھا اسی حاجی کی وجہ سے, اس جاج کی وجہ سے. تو یہ اشارہ یہ ہوتا تھا کہ ہو جاتا تو لوگ خانقاہ میں رہو, اور یہ نہ سمجھو کس لیے رہتے ہیں, غفلت میں گزار دو. ایک بڑے بزرگ کا ایک خادم تھا, ان کو وفات کے بعد نماز بھی نہیں پڑھتا تھا. انہوں نے کہا بھائی تم اتنے بڑے بزرگ کے مجھے جیت کے خاکہ میں رہتے نہیں, تمہارا یہ حال, کہا ہم ایک دن رہے بھی نہیں. ان کے خادم ایک خاص تھا, ہر آدمی کا معاملہ گڑبڑ کرتا تھا ان بزرگ کے یہاں, اتنا مقرب تھا, لیکن ایک دن بھی اللہ کے لیے نہیں رہا خاکہ میں. اس ملے گا اس کو یہی ملا کہ نماز بھی چھٹ گئی, اللہ نے مردود کر دیا گھر مسجد میں نہیں آ رہا. اللہ ہم سب لوگوں کے حفاظت ہے نہیں. یہ حضرت سناتے تھے ایسا تھا کہ جو ان بزرگ سے وہ کہہ دیتا تھا جو خیر اس کا معاملہ کروایا تھا, تو اتنا معتبر تھا وہ خادم, معتبر سمجھایا جاتا تھا. اللہ کے لیے رہتا تھا, خدمت میں رہتا تھا, وضو رہتا تھا, سب کچھ, لیکن اللہ کے لیے نہیں رہتا تو اللہ تو اپنے لیے دے گئے. اور بآواز بلند کہتی ہے کہ اس حالت والے کا قلب نور یقین سے اجڑ گیا ہے, اور قوت اور تمکین سے مفلس ہو چکا ہے. قوت اور تمکین, قوت قدرت بھی ترجمہ ہو جاتا ہے, قوت و تمکین حضرت کا ترجمہ ہے. قوت و تمکین سے اجڑ چکا ہے, مفلس ہو گیا ہے. اور یہ جو کہا کہ جس کے باعث مخلوق کے روبرو ذلیل ہونے سے بچا, یہ بھی ہے. اے اللہ رزق کے باعث مخلوق کے روبرو ذلیل ہونے سے بچا, ہاتھ پھیلا دیتا ہے اللہ بچا. روٹی ایسی چیز ہے بڑے بڑے لوگوں کو ہاتھ پھیلا دیتی, پیاس لے کے پھیلا دے گا. ہم لوگ بنارس گئے تھے کسی جلسے میں, ہر ماں اپنا گھر سب بھی آئے, کہا دیکھو ہم سراہی لے کے چلتے ہیں تو سب ہنستے ہیں لوگ سراہی لے کے چلے, اگر پیاس رہتی تو جلدی سے آتے ہم کو پانی دے دو. خود بیان کیا ہے تو اس مانگنے سے تو اچھا ہے سراہی لے کے چلے کہ مانگنا نہ پڑے. یہ منگا رہا چل رہا
کہتے ہیں سب سے پہلے روٹی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سائے میں بیٹھے دھوپ میں نہیں بیٹھے, شعیب علیہ السلام لے گئے, کیا مانگا؟ حضرت علی کا, یا اللہ میں غریب ہوں, محتاج ہوں, ان لڑکیوں سے نہیں مانگا, اللہ سے مانگا, میں محتاج ہوں. حضرت علی لکھا کہ روٹی مانگا, روٹی کے محتاج مجھے, اللہ سے مانگا. سب سے زیادہ نفس کو توڑنے والی چیز بھوک ہے, بھوک لگتی ہے پھر ہاتھ پھیلا دیتا ہے پانی کے لیے, تو کہا کہ جو پیاس لگتی ہے سب ہمارے پاس آتے ہیں پانی, پہلے ہنستے تھے لوگ, سب سے پہلے روٹی کا انتظام. یہ اللہ ہم کو روٹی ہے, حضرت علی نے کہا, انہوں نے کوئی کیا کہا لفظ کا دوسرا ہے مرضی میں ہے سب جانتے ہیں, لیکن حضرت علی نے تشریح کیا کہ روٹی مانگا, یہ اللہ ہم کو روٹی دیے, بھوک لگی ہے, مزدوری کیا تھا لیکن مزدوری لیا نہیں, شعیب علیہ السلام لڑکیوں سے کیا لیتے ہیں. سائے میں بیٹھے, ہمارا تھانے نے اس پر نقطہ دیا ہے کہ دھوپ میں نہیں بیٹھے, حالانکہ وہ جگہ دھوپ کی تھی, کیسے معلوم ہے بیجا مشقت نہیں برداشت کرنا چاہیے, سایہ اور دھوپ دونوں موجود ہیں, دھوپ میں نہ بیٹھو, سایہ میں جا کے بیٹھو, اگر دھوپ میں بیٹھ جاتے بیجا مشقت ہوگی, سایہ سائے میں بیٹھو, جہاں مشقت ہے وہاں مشقت ہے, انتظار کرو. علوم ہے کہ مانا نہیں, یہ علوم ہے, یہ علوم حضرت تھانوی سے ترجمہ حضرت حاجی امداد اللہ نے کرایا اور کتاب کیا ہے شیخ ابن عطاش کا دی, ان کی اور بھی کتابیں ہیں لیکن یہ نہیں سنا سکتے, حضرت شیخ الحدیث صاحب کی یہ کتاب سنائی جاتی ہے, بہت تفصیل وہاں سنائی جاتی ہے, یہ کتاب ایک ہم نے ترجمہ دوسرے کی ترجمہ ہے لیکن یہ بات تھا نہیں, ایک کتاب کا نام ہی کسی نے نہیں سنا اللہ ماشاء اللہ. یا اللہ ایسا حال انو بنائی, اور یہ جو کہا کہ رزق کے باعث مخلوق کے روبرو دلیل ہونے سے بچا, سو جاننا چاہیے کہ جس شخص کا یقین ضعیف ہو اور دولت عقل سے کم نصیب ہو اس کے لیے زدت ضروری ہے, جس شخص کا یقین ضعیف ہو اللہ سے دولت عقل سے کم نصیب ہو اس کے لیے زدت ضروری ہے, کیونکہ اس کو مخلوق سے تما ہوئی خالق پر وسوق نہ ہوگا, کم ہمت کم اخر آدمی مخلوق پر جتا اعتبار کرے گا اور نہ خالق پر نہیں کرے گا, یہ ضروری ہے کہ سننا بلکہ اس پر عمل کرنا ضروری ہے, حال بدلنا چاہیے پہلے جو حال. ہمارے حضرت مام صاحب بہت کہتے تھے سالک کا صبح, ہر صبح الگ شام الگ, اس کو غور کرنا چاہیے, صبح جو میرا حال تھا میں اسی حال پر ہوں کہ کچھ بڑھا ہوں, جہاں ہے وہاں. ہر آدمی رات کو اپنا حساب کرتا ہے تجارت کا, باہر آتا خوش ہوتا کہ نہیں, یہاں کوئی نہ مراقبہ ہے نہ محاسبہ ہے, ہم سب لوگوں کا حال یہی ہے. خانقاہ میں حضرت نے فرمایا بول ٹھیک ہے, فرمایا کہ تم لوگ محرومی کے سبب صاحب بات کرتے, یہ کہ تم لوگ محاسبہ نہیں کرتے. محاسبہ کیا ہے کہ دن بھر کیا کیا ہے, کس نے اچھے کام کیے کس نے برے, معلوم ہوا ہے کہ جو برائی آئے تو کم سے اپنے بزرگ تو نہیں سمجھے گا, محتاج سمجھے گا اللہ تعالیٰ کا, یہی کافی ہے اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ بہت چاہتے تھے کہ ہم لوگ بہت چاہتے تھے, رمضان آتا تو پہلے ہی کہ تیار ہو جاؤ, رمضان آ رہا تیار, انہوں نے خود خطبہ دیا زبردست شروع سے, جب جب دن گزرتا تھا متوجہ کرتے رمضان گزر گیا,
और सब कदर वगैरह, अरे भाई जा रहा है कुछ हासिल कर लो इस साल, ये नहीं कहती क्या हासिल हासिल अल्लाह से ताल्लुक निस्बत। जिसको मखलूक से तमा होगी खालिक पर वसूख नहीं होगा। तो आगे ये हाल हम लोगों का हो जाए, वजह उसकी इसके लिए जिल्लत जरूरी, वजह उसकी ये है कि उसे किस्मत अजली को नहीं लिखा, लिखा हुआ क्या है, इतनी कोशिश करो कोशिश करो, लेकिन इससे कि जो अल्लाह के यहां लिखा हुआ वही होगा, ऐसा करने में क्या है, इतनी मेहनत को रोजी में कमाने में, लेकिन ये भी वसूख होगी जितना अल्लाह है। मैं लखनऊ में था बहुत दिन की बात है, कहा वरना एक आदमी भी हमारी दुकान पर नहीं आता, वही कहता है कि दुकानें हैं, हजरत के खास आदमी थे अदरी के थे, हर चीज ध्यान में रहती है, कहा वही वही दुकान है लखनऊ कपड़े की दुकान थी शादी की, ये सब जगह ग्राहक आते हैं हमारी दुकान पर नहीं आते, सब चीज वही है जो उनके यहाँ वही हमारे यहाँ, वो देख लाते थे ये कि अपने रोते थे परेशान थे, वह सब कुछ है नहीं आता है, ये खुदा के हाथ में है, ग्राहक का कल मुतवज्जा कर देना। उसने सब कुछ देखा, किस्मत अगली को नहीं देखा कि हमारे लिखा गया, इसी में है कि एक साहब एक लड़की से तमा की वजह से इसी से शादी हम करेंगे, अभी को यकीन था कि इसी शादी करेंगे, नहीं शादी होगी दूसरे से होगी, तो गए अब ये भी एक हाल, भाई माफ करना किस्मत में तुम्हारी लिखी हुई थी, तामे मैं था, तो मैंने ये खराब तुम्हारी बदगुमानी की है कि हक तलफी किया कि एक ऐसी लड़की, अभी ये तो अख्तियार ही, लेकिन उनका एक हाल था, कहा इस लड़की से मैं शादी करना चाहता था, ससुराल बहन थी वो, और शादी हुई इसके दूसरे से, तो उनके जहन में आया कि अल्लाह के लिखे हुए के खिलाफ मेरे जहन में बात कैसे थी, समझ गया, अल्लाह का लिखा हुआ जैसे अब मैं दिल लगाए हूँ उस लड़की से, उस लड़की से कहा या वो उसके शोहर से कहा है, इसी में है, तो उसने कहा भाई माफ करना जिससे निकाह हुआ मैं दिल उससे लगाए हुआ था, तो वो है कि मैंने खयानत किया है, तो है कि खुदा के हुक्म के खिलाफ मैंने इरादा किया, ठीक है, ये तौहीद वाहिदुल्लाह फैन्ना तौहीद है। वजह उसकी यह है कि उसने किस्मत अजली को नहीं देखा, अपने किस्मत तबई को देखा और उसके साधक को राज होने का इल्म, और उसको उसके साधक को वाद होने का यकीन उसको नसीब नहीं हुआ, ये चीज लिखी हुई तो मुझको मिलेगी, इसलिए मखलूक के आगे तमल्लुक करके जलील हो गया, चापलूसी किया, मखलूक से जो मांगा तो उस लिखे हुए पर यकीन नहीं किया है ना, कि उम्दा उसमें, और इसलिए मखलूक के आगे तमल्लुक चापलूसी करके जलील हुआ, और उनकी लव लगाकर उनको निपटा मखलूक से, और ये सदा उसकी है कि अल्लाह से गाफिल हुआ, अब कोई चीज नहीं मिली तो नहीं भी मिली, और ये अल्लाह का ये कि तुमने इतवा नहीं किया, और आखिर में जो सजा होगी वो और भी सख्त है। अल्लाह हम सब लोग
اس عذاب اخروی سے بجائے گی آگے کیا ہوگا. اگر اس شخص کا ایمان اور توکل صحیح ہوتا تو یہ اس سے معزز ہو تو اس سے وہ اس کا اگر اس شخص کا ایمان اور توکل صحیح ہوتا تو یہ اس سے معزز ہوتا یعنی یہ کی رزق ملے گی اور نہیں کہیں رکھا اس وجہ سے بارہ وللہ العزت. اگر عزت دوسرے کے یہاں سے چاہو گے نہیں عزت میں کیونکہ اللہ تعالیٰ وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یؤمنون فرمایا اللہ تعالیٰ نے. سو مومن اپنے رب سے عزت حاصل کرتا ہے دے تشریح کر رہے ہیں. سو مومن اپنے رب سے عزت حاصل کرتا ہے اور کسی سے عزت نہیں لیتا نہ کیونکہ یقین رکھتا ہے کہ عزت سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. یقین رکھتا ہے کہ عزت سب اللہ ہی کی ہے اور وہی عزت والا ہے اللہ. اس کے سامنے کوئی عزت والا نہیں ہے اللہ عظیم عزت والا ہے تو وہی دینے والا بھی ہے اور کسی کی جھولی میں عزت ہے ہی نہیں. جس کو دیا اللہ نے وہی ہے. وہی عزت والا ہے دینے والا ہے کوئی دوسرا عزت دینے والا نہیں ہے. سو اس شخص کو اعتماد نے عزت دی جس کو میری عزت اعتماد نے عزت دی. سو اس شخص کو اعتماد نے عزت دی اور توکل نے حمایت کیا. توکل نے حمایت بس اس کو خالی نہیں اس کو عزت نہیں کیونکہ اس کو اپنے پر عزت سچا بھروسہ ہے جو اس کو غم نہیں. خالی نہیں کیونکہ اس کو اپنے پر اپنی قسمت میں سچا بھروسہ ہے کہ جو اللہ کے ہو وہ ملے گا. اس لیے اس کو کوئی غم بھی نہیں کیونکہ اللہ کی منت پر اس کو پورا اعتماد ہے. اور وہ اس اشارے باری تعالیٰ کو سن رہا ہے ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. ان کے سامنے یہ کیونکہ نہ ذلیل ہو نہ مغموم ہو تم ہی اونچے ہو گئے اگر ایمان ہو رہے گا. ولا تہنوا ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. تم بلند ہو برتر ہو سب تفسیر ہے زبردست تفسیر ہے. سو مومن کی عزت اس میں ہے کہ مخلوق سے تما نہ کرے اور بادشاہ حقیقی پر وسو کرے. اس کا ایمان نہیں مانتا کہ وہ اپنی حاجت غیر رب کی طرف لے جائے یا اپنے قلب کو ماں سے اللہ کی طرف متوجہ کرے. اللہ تعالیٰ ہو جو مومن اس کو ہے قطن حرام ماتھانی. وہ تو عربی کتاب ہے طالبی نے بعضوں نے کہا ہو جو مومن اس کو ہے قطن حرام رکھے اوروں سے جو امید آتا ٹھہر جا اے یار اور کر ذکر حق. ٹھہر جا اے یار اور کر ذکر حق ہو فنا اس میں اسی میں ہو بقا. ملک گیری بادشاہوں کو نصیب یہ وہ شاہی ہے نہیں جس کو فنا. ہم کچھ فنا یہ شاہی ہے شیخ وہ تو بدلتے رہتے ہیں لیکن جس کو یہ دولت مل گئی بادشاہ کتنے آئے کتنے گئے. اور جس شخص کو اللہ نے تمہ کی غلامی سے آزاد کیا اور تقویٰ کی عزت دی اس کو بڑا احسان فرمایا
اور جس شخص کو اللہ نے تما کی غلامی سے آزاد کیا لالچ نہیں کی اور تقوی کی عزت دی اس پر بڑا احسان فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کا عطیہ ہے اور اس پر کامل انعام کیا ہے اور یوں جاننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو متعدد خلعت عنایت کیے عنایت کیے یہ دیکھیے اور یہ سوچو جاننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو متعدد خلعت عنایت کیے خلعت ایمان یہ معمولی چیز ہے تم مومن ہو یہ سوچو کہ تم کو اللہ نے معروف نہیں کیا ہے خلعت ایمان خلعت ایمان خلعت معرفت خلعت طاعت خلعت سنت مخلوق سے تما کر کے اور غیروں کا آسا لگا کر اس کو میلا مت کر اتنی خلوتوں کو مہمان دیا ہے اللہ نے معرفت دیا ہے طاعت دیا ہے سنت کی خلط دیا ہے سب اتنے لباس تم کو دیے خلط سے تم سمجھتے کا معلوم ہے لکھا کسی نے سب سے بڑا انتخاب جو اللہ کا ہے عربی کے لڑکوں کو یہ تو ان کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ نے ہم کو چن لیا اس کام کے لیے انہوں نے چنا ہے بہت اچھا لفظ ہے بھول گیا میں اس وقت خلعت ایمان ایک دو رن خلعت معرفت دوسرا خلعت طاعت تیسرا خلعت سنت مخلوق سے تما کر کے اور غیروں کا آسا لگا کر ان کو مائلہ مت کر اتنی خلعت دیا ہے جاؤ گے دنیا داروں کے چھینٹے پڑیں گی تمہارے خلعت پر شیخ ابو الحسن فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں حضرت پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ارشاد فرمایا شیخ ابو الحسن نے حضرت علی نے نہیں مل رہا فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ارشاد فرمایا اے علی اپنے کپڑے میلے میل کچیل سے صاف رکھ ہر دم تجھ کو اللہ کی مدد پہنچے گی اپنے کپڑے میں اللہ ہم لوگوں کے حالات میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے کپڑے کون سے ہیں فرمایا جان کہ اللہ نے تجھ کو خلعت ایمان دیا ہے وہ گندا نگر وہی بات خلعت معرفت دی گندا نہ کرنا خلعت توحید دی گندا نہ کرنا خلعت محبت دی گندہ نہ کرنا اس پر قانے رہو کہ تم کو یہ خلوتیں ملی شیخ فرماتے اس وقت میری سمجھ میں اس آیت کے معنی تھا وہ سیاب کا فتح اپنی تفسیر سیاب کا اپنے کپڑوں کو پاک رکھو کون سے سیاب سوبہ کا نہیں سیاب اپنے کپڑوں کو پاک رکھو کپڑے کون یہ ہمارا رکھا وہ سیاب کا فتح بس جو شخص اللہ کو پہچانے گا اس کی نظر میں سب چیزیں چھوٹی معلوم ہوں گی اور جو اللہ سے محبت رکھے گا اس کے روبرو سب چیزیں بے قدر ہو جائیں گی اور جو اللہ کو واحد سمجھے گا وہ کسی کو اس کے ساتھ شریک نہ کرے گا اور جو اللہ پر ایمان لائے گا وہ ہر بلا سے معمون رہے گا اور جو اللہ کا مطیع ہوگا اس کی نافرمانی نہ کرے گا اور اگر نافرمانی ہوگی تو عذر کرے گا تو مقبول ہو جائے گا اور جان تو تجھ پر اللہ تعالیٰ کی ہر محبت ہو کہ تالک آخرت کو مخلوق سے امید اٹھانا اور اسے کوئی واسطہ نہ رکھنا ایسی زبردست زینت ہے کہ دلہن کے لیے زیور بھی نہیں
دلہن کے جو زیور سے وہ خوبصورتی آتی ہے, یہ ایمان کا زیور ہے. اب دیکھیے بتائیں, ان سے کچھ وارثہ نہ, یہ ایسی زینت ہے کہ دلہن کے لیے زیور بھی نہیں ہے. دلہن کو زیوروں سے سجاتے ہیں, اور ان لوگوں کو اس امر کی اس سے بھی زیادہ حاجت ہے, اور ان لوگوں کو اس امر کی اس سے بھی زیادہ حاجت ہے. ان کو تو اس کی حاجت ہے, ان کے زیورات کی کیا, یہی مطلب ہے شاید. اچھا نہیں, عام بات. اور ان لوگوں کو اس امر کی اس سے بھی زیادہ حاجت ہے جیسے جان کو پانی کی. آج تو ہم نے پڑھ ہی نہیں تھے کبھی. اور جس شخص کو شاہی خلعت پہنایا جائے اور وہ اس کو محفوظ رکھے تو زیبا کے ہمیشہ اس کے پاس رہے. اسے کپڑا تم کو دیا تھا, اس کو رہو, اس کے ساتھ رہو اللہ. واہ. اور اسے چھینا نہیں جائے گا. اور جو خلط عنایت کو میدا کر دے, خلوت اللہ تعالیٰ نے دیا اس کو جو میدا کر دے تو مناسب بھی اس کے پاس نہ رہنے دے. جسے دیا اسی سے کچھ معاملہ خراب کیا تو مناسب نہ دیا جائے. سو اے بھائی, اپنے ایمان کو تمہ مخلوق سے میلا مت کر. اور سوائے رب العالمین کے کسی پہ اعتماد مت کر. اگر تو اللہ سے عزت حاصل کرے گا تو اس کے دوام سے تیری عزت بھی دائم رہے گی. یہ عزت کہا ہم نے حضرت سے سنا کہ محبت اللہ کی قائم کرو, کیونکہ اللہ دائم ہے تو محبت بھی دائم ہے. یہاں عزت کو کہا انہوں نے, کہا بہت کہتے تھے اللہ ہی اس لائق ہے کہ محبت, سب کی محبت فنا ہونے والی, مگر اللہ چونکہ قدیم تو اس کی محبت بھی قدیم. سب محبت بھی بچے سب ختم, اللہ سے جسے محبت کیا وہ محبت رہے گی. یہ ہم نے حضرت سے سنا ہے. نہ عزت کا دونوں باتیں کی ہے. سوائے رب العالمین کے کسی پہ اعتماد مت کر. اگر تو اللہ سے عزت حاصل کرے گا تو اس کے دوام سے تیری عزت بھی دائم رہے گی, اور اگر غیر سے عزت حاصل کی تو چونکہ اسے دوام نہیں عزت بھی دائم نہ رہے گی, ختم, وہی مر جائے گا جسے تم قائم کیے ہو. ایک فاضل نے مجھ کو اپنا شعر کہا ہے, بات ہارے لکھ رہے ہیں. ایک فاضل نے, مانگ عزت رب سے جس کو ہو قرار, مانگ عزت رب سے جس کو ہو قرار.